Assalamu alaikum dear students. My name is Danish Raza, online teacher for English. In our second lecture, our today topic is Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. It means Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Adl Insaf ke packer. In our today lecture, you are going to learn Urdu translation and Urdu meanings of passage number 4 to 8. And you are also going to learn grammar work, pair of words 11 to 20 with an essay, My Last Day at School. Let's start Urdu translation, passage number 4. During the sermon, Ansari, seeing some men from the tribe of Banu Talba sitting there, stood up and pointed towards them and said, O Messenger of Allah, the ancestors killed a member of our family. ड्यूरिंग के दौरान सरमन खुतबा सींग देखकर सम मैन कुछ लोगों को, कुछ आदमियों को, फ्राम द ट्राइब कबीले से, किस कबीले से? बनु तालबा यानी बनु सालबा के कबीले से, सिटिंग जो कि बैठे हुए थे, सिटिंग बैठे हुए थे, देर वहाँ पर, स्टूड अप खड़े हो गए, एंड पॉइंटेड और इशारा किया, किस तरफ इशारा किया? टूवर्ड्स देम यानी उनकी तरफ इशारा किया, एंड सेड और कहा, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ओ ए मैसेंजर ऑफ अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर यानी ए अल्लाह के पैगंबर, द एंसेस्टर्स अबाउजदाद बड़े बुजुर्ग बाप दादा, किल्ड कत्ल किया, मार दिया, जान से मार दिया, अ मेंबर एक फ़र्द को, ऑफ आवर फैमिली हमारे ख़ानदान के. उर्दू ट्रांसलेशन, दौरान खुतबा, ये इस तरह कह सकते हैं खुतबा के दौरान एक अंसारी बनु सालबा के कुछ आदमियों को वहाँ बैठे देखकर खड़ा हो गया और उनकी तरफ इशारा किया और कहा, ए अल्लाह के पैगंबर, इनके आबाओजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक फ़र्द को जान से मार दिया था. We appeal to get one of them hanged in exchange for that. We appeal to you to get one of them hanged in exchange for that. We appeal, हम दरख्वास्त करते हैं, to you आपसे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, to get हासिल करने के लिए, किस चीज़ के लिए? one of them उनमें से किसी एक के लिए, in exchange बदले में, किस बदले में? hanged फांसी पर लटकाने के लिए, for that उस बदले में जो उनके ख़ानदान का फ़र्द कत्ल हुआ था, जिसको मार दिया गया, उसका बदला लेना चाहते थे. उर्दू ट्रांसलेशन, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि उसके बदले में उनमें से एक को फांसी लगवा दें, यानी आपसे सल्लम से दरख्वास्त करते हैं. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड, द रिवेंज ऑफ द फादर कैन नॉट बी टेकन ऑन हिज सन. द रिवेंज बदला ऑफ द फादर बाप का, कैन नॉट बी टेकन नहीं लिया जा सकता, किन से नहीं लिया जा सकता? ऑन हिज सन बेटे से, यानी बाप का बदला बेटे से नहीं लिया, जो काम बाप ने किया है उसकी सज़ा बेटे को नहीं दी जा सकती है. उर्दू ट्रांसलेशन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या इस तरह भी कह सकते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, बाप का बदला बेटे से नहीं लिया जा सकता. लेट्स स्टार्ट पैसेज नंबर 5. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was so well known for his justice that even the Jews, who were his bitter enemies, brought their suits to him and he decided cases in accordance with the Jewish law. The Holy Prophet यानी पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सो वेल नोन बहुत मशहूर थे, इस कदर मशहूर थे, इतने मशहूर थे, फॉर जस्टिस किस वजह से मशहूर थे? इंसाफ की वजह से. इवन हत्ता के द ज्यूस यहूदी, हु आर जो थे, क्या थे वो? हिज बिटर एनमीज, हिज यानी आपसे सल्लम, बिटर एनमीज सख्त दुश्मन, बद दुश्मन, सख्त दुश्मन, ब्रॉट लेके आए, किस चीज़ को लेके आए? देयर सूट्स अपने फैसले, अपने मुकदमात को, टू हिम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, एंड ही डिसाइडेड यानी आप सल्लम, डिसाइडेड फैसले फरमाए, केसेस मुकदमात के, फैसलों के, इन अकॉर्डेंस के मुताबिक, विद द जूश लॉ यहूदी कानून के मुताबिक. उर्दू ट्रांसलेशन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इंसाफ के लिए इतने मशहूर थे कि यहूदी भी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त दुश्मन थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने मुकदमात लाते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी कानून के मुताबिक उनके फ़ैसले करते थे. ही वेरी स्ट्रिक्टली फॉलो द कमेंडमेंट ऑफ अल्लाह, स्ट्रिक्टली बड़ी सख्ती से, फॉलोड अमल किया, पैरवी की, कमेंडमेंट हुक्म ऑफ अल्लाह, अल्लाह का हुक्म. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्ती से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करते थे. इफ़ दे कम टू यू अदर जज बिटवीन देम आर डिक्लाइन टू इंटरफेयर,
اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں یا تو ان کے درمیان فیصلہ فرما دیں یا ایسا کرنے سے انکار کر دیں یا اس میں مداخلت نہ کریں. اف یو ڈکلائن اگر آپ انکار کرتے ہیں دے کین ناٹ ہرٹ یو ان دا لیسٹ وہ آپ کو ذرا برابر بھی نقصان نہیں پہنچاتے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات دے کہ ان کے درمیان فیصلہ فرما دیں یا مداخلت کرنے سے انکار کر دیں. اگر آپ فیصلہ نہیں فرماتے ہیں تو آپ کو ذرا برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں. اف یو جج اگر آپ فیصلہ فرماتے ہیں جج ان ایکویٹی بٹوین دیم تو ان کے درمیان انصاف سے فیصلہ کر دیں. فار گاڈ لوز دو ہو جج ان ایکوٹی اس لیے کہ جو انصاف کے اصول مطابق فیصلہ کرتا ہے خدا ان سے محبت کرتا ہے. یعنی خدا ان سے محبت کرتا ہے جو انصاف کے اصول مطابق فیصلہ کرتے ہیں. پیسج نمبر 6 Justice demands that it should be upheld in all the circumstances even if it goes against one's own self or one's family or relations. Justice انصاف demands تقاضا کرتا ہے مطالبہ کرتا ہے. It should be یہ ہونا چاہیے کس طرح ہونی چاہیے اس کا کس طرح عمل ہونا چاہیے اس پہ all circumstances تمام طرح کے حالات میں. ایون حتیٰ کہ if it goes یہ جاتا ہے against خلاف کس کے ونز ہوم سے اپنے خلاف جاتا ہے ونز فیملی اپنے خاندان کے خلاف جاتا ہے ریلیشن جس سے آپ کا تعلق ہے رشتہ دار عزیز ان کے خلاف جاتا ہے. انصاف اس بات کا تقاضا کرتا ہے اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں انصاف اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ اس کو تمام حالات میں قائم رکھنا چاہیے خواہ یہ آپ کے اپنے خلاف یا اپنے خاندان یا رشتہ داروں کے خلاف یا اپنے عزیز و قارب کے خلاف جاتا ہو. آل آف ہز لائف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم judged other people's affair with justice and told his companions to be just. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر دوسرے لوگوں کے فیصلے انصاف کے ساتھ کیے اور اپنے صحابہ کو فرمایا کہ عادل بنیں. It is reported by حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ that Allah's messenger said to him حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا When two men come to you for judgment, never decide in favor one without hearing the arguments of the other. It is then most likely that you will know the truth. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا حضرت علی سے جب دو آدمی تمہارے پاس فیصلے کے لیے آئیں تو دوسرے کے دلائل سنے بغیر کبھی بھی ایک کے حق میں فیصلہ مت دو تب بھی اس کا زیادہ امکان ہے کہ تمہیں سچائی کا علم ہو جائے گا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ reported Allah's messengers as saying حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا Any ruler who closes his door on the poor, the needy and the destitute, God closes his door on him when he becomes needy and destitute. کیا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا سنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حکمران یا جج جو غریبوں حاجت مندوں اور مفلسوں پر اپنا دروازہ بند کر لیتا ہے تو جب وہ حاجت مند اور مفلس ہو جاتا ہے تو خدا اس پر اپنا دروازہ بند کر لیتا ہے. اس کے اردو میننگز ایک دفعہ پھر سے اس پیسج کے دیکھ لیں. جسٹس انصاف ڈیمانڈس مطالبہ کرتا ہے تقاضا کرتا ہے سرکمسٹانسز حالات پیپلز افیئر لوگوں کے معاملات کمپینین صحابہ رپورٹڈ بیان کیا ججمنٹ فیصلہ آرگومنٹس دلائل لائکلی کا امکان ہے ڈیسٹیٹیوٹ کلاش مفلس ڈیمانڈ تقاضا کرنا مطالبہ کرنا اپ ہولڈ برقرار رکھنا سرکمسٹانسز حالات ڈور دروازہ اللہ مسنجر اللہ کے پیغمبر کو. لیٹس سی پیسج نمبر 7. While Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was on his deathbed, he proclaimed, if I owe something to anyone, or if I wronged any person or damaged anyone's property, or honor my person, my honor and my property, or here, he may take revenge from me in this world. There was complete silence. Only one person demanded a few dirhams which were paid to him. Let's see Urdu meanings. Proclaimed, اعلان فرمایا اوڈ قرض لیا رونگڈ نانصافی کی پراپرٹی جائیداد ریونج انتقام بدلہ ڈیمانڈ مطالبہ کرنا سائلنس خاموشی پیڈ ادا کیا فیو درمز چند درم کچھ درم یعنی کرنسی ہے پیسے جو کیا. اردو ٹرانسلیشن
when while حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was on his death bed, جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بستر مرگ پر تھے, he proclaimed, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, if I owe something to anyone, اگر میں نے کسی کا کچھ دینا ہے, or if I wronged any person, یا میں نے کسی سے ناانصافی کی ہے, or damaged anyone's property, یا کسی کی جائیداد کو نقصان پہنچایا ہے, or if our honor, یا کسی کی عزت کو نقصان پہنچایا ہے, my person, میری ذات, my honor, میری عزت, my property, میری جائیداد, اور یہاں حاضر ہے. یعنی اگر میں نے کسی کا کچھ دینا ہے یا میں نے کسی سے ناانصافی کی ہے یا کسی کی جائیداد یا وقار کو نقصان پہنچایا تو میں بذات خود میرا وقار میری جائیداد حاضر ہے. وہ مجھ سے he may take revenge from me in this world, وہ مجھ سے اس دنیا میں لے سکتا ہے. There was complete silence, مکمل خاموشی چھا گئی. Only one person demanded a few dirhams which were paid to him, صرف ایک آدمی نے, صرف ایک شخص نے کچھ درہموں کا یعنی کچھ پیسوں کا تقاضا کیا جو اس کو دے دیے گئے, جو اس کو ادا کر دیے گئے. Let's see passage number 8. Allah's messenger sallallahu alaihi wasallam proved by his own example that no one could be more firm just than him. If it was against his own interest or the interest of those who were near and dear to him, he decided every case brought to him by friend or foe with justice, without fear of favor. A person of such magnitude transcends the barriers of time and space. People of all ages can find something in his life to provide them with guidance in their various fields of activity. The Holy Quran clearly mentioned this aspect of his life. Indeed, in the Messenger of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you have a good example to follow for him who hopes for the meeting with Allah and the last day and remembers of Allah much. Urdu meanings: proved, ثابت کیا, فرم مستقل مضبوط, انٹرسٹ مفاد دلچسپی, for دشمن, fear ڈر خوف, favor طرفداری, magnitude اہمیت, transcends ماروا ہو جاتا ہے, بیریئرس رکاوٹیں, اسپیس خلا, کلیئرلی صاف طور پر, مینشن ذکر کرنا, وضاحت کرنا, بیان کرنا, اسپیکٹ پہلو, سمت ڈائریکشن رخ, کنڈکٹ رویہ کردار. اردو ٹرانسلیشن: Allah's messenger proved by his own example that no one could be more firm just that him, even if it was against his own interest or the interest of those who were near and dear to him. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی مثال سے ثابت کر دیا کہ کوئی بھی انصاف کے معاملہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مستقل مزاج نہیں ہو سکا, خواہ یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے مفاد یا ان لوگوں کے مفاد کے خلاف ہی کیوں نہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار اور عزیز تھے. He decided every case brought to him by friend or foe with justice, without fear or favor. A person of such magnitude transcends the barriers of time and space. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس مقدمہ کا فیصلہ جو دوست یا دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا بلا خوف اور بغیر طرفداری کے, بغیر کسی کی حمایت کی کیا. ایسی اہمیت کا حامل شخص وقت اور فاصلوں کی رکاوٹوں کو عبور کر جاتا ہے. People of all ages can find something in his life to provide them with guidance in their various fields of activity. ہر عمر کے لوگ اپنی سرگرمیوں کے مختلف شعبوں میں اپنی رہنمائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے کچھ نہ کچھ حاصل کر سکتے ہیں. The Holy Quran clearly mentioned this aspect of his life. قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اس پہلو کو صاف طور پر بیان کیا جاتا ہے یا بیان کرتا ہے. Indeed, in the Messenger of Allah, you have a good example to follow for him who hopes for Allah and the last day and remembers Allah much. یعنی قرآن میں کیا صاف طور پر بیان کیا جاتا ہے, کیا قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان کرتا ہے؟ بلا شبہ تم کو اللہ کے پیغمبر کی پیروی کرنی بہتر ہے, یعنی اس شخص کو جسے اللہ سے ملنے اور روز قیامت کے آنے کی امید و اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا ہو. جی تو اسٹوڈنٹس, اردو ٹرانسلیشن اور اردو میننگ کے ساتھ ساتھ پیسج نمبر 4 to 8 تک, اور اس کے ساتھ ہم پیرو ورڈز کریں گے, پیرو ورڈز 11 to 20. نمبر 11, بیئر اور بیئر بغیر کسی چیز کو ڈانپے ہوئے ننگا. ہی وینٹ آؤٹ بیئر فوٹی, وہ ننگے پاؤں باہر چلا گیا. بیئر ریچ,
I saw a bear in the jungle. मैंने जंगल में एक शेर देखा. birth पैदाइश और बर्थ गाड़ी की सीट. व्हाट इज़ योर डेट ऑफ बर्थ, आपकी तारीख पैदाइश क्या है. प्लीज़ रिजर्व अ बर्थ फॉर मी फॉर लाहौर, बराए मेहरबानी मेरे लिए लाहौर के लिए एक सीट रिजर्व कर लें, गाड़ी की सीट रख लें. नंबर 13 बिसाइड और बिसाइड्स. बी साइड पहलू में, बिसाइड्स अलावा. बी साइड आई वॉज सिटिंग बिसाइड, मैं उसके पहलू में बैठा था. बिसाइड्स अलावा. बिसाइड दिस आई विल हैव टू गो देयर, इसके अलावा मुझे वहाँ पर जाना भी होगा. उसके बाद ब्रेक और ब्रेक तोड़ना और BRAK ब्रेक. इस साइकिल की जो ब्रेक, गाड़ी की जो ब्रेक्स होती है जिससे किसी चीज़ को रोका जाता है. ही डिड नॉट ब्रेक द स्टिक, इसने छड़ी नहीं तोड़ी. द ब्रेक ऑफ द साइकिल डिड नॉट वर्क, साइकिल की जो ब्रेक है उसने काम नहीं किया. नेक्स्ट नंबर 15 बैड और बेड. बैड होता है बुरा और बेड होता है हुक्म देना. ही इज़ अ बैड बॉय, वो एक बुरा लड़का है. और बेड हुक्म देना. ही बेड मी गुड बाय, उसने मुझे खुदा हाफिज़ किया, अलविदा किया, अल्लाह हाफिज़ किया. नंबर 16 है कास्ट और कास्ट. कास्ट CAST कास्ट फेंकना डालना और कास्ट है ज़ात. शी कास्ट ग्लैंस एट मी, उसने एक नज़र मुझे देखा. कास्ट दूसरा है ज़ात. ही सैयद बाई कास्ट, वो ज़ात के लिहाज से सैयद है. नंबर 17 पे है कैटल और कैटल. जो नंबर फर्स्ट है वो कैटल C से है. मवेशी द कैटल आर ग्रेजिंग, मवेशी वो चार रहे हैं. कैटल देगची. ही पुट द कैटल ऑन द फायर, इसने जो देगची है वो आग पर रख दी, यानी जिसमें वाटर वगैरह बॉयल किया जाता, चाय बनाई. कन्वेस और कन्वेस CNVS. कन्वेस मोटा कपड़ा और कन्वेस तरगीब देना. आई वांट टू बाय अ शू मेड ऑफ कन्वेस, मैं वो जूता खरीदना चाहता हूँ जो कन्वेस का, मोटे कपड़े का बनाओ. और कन्वेस तरगीब देना. ही इज़ कन्वेसिंग फॉर मी, वो मुझे तरगीब दे रहा है, यानी किसी चीज़ के लिए कायल कार समझा रहा है. क्लॉथ और क्लॉथ CLOTH क्लॉथ, इसका कपड़ा, और क्लॉथ जिसके साथ ई लगा हो यानी सिला हुआ, सिलाई किया हुआ कपड़ा. आई बॉट सम क्लॉथ फ्राम द बाजार, यानी मैंने बाजार से कुछ कपड़ा ख़रीदा, यानी अनसिला हुआ जो सिलाई नहीं किया हुआ. और क्लॉथ ई वाला. ही इज़ वेयरिंग ब्यूटीफुल क्लॉथ्स, वो खूबसूरत कपड़े पहने हुए यानी सिले हुए. कार्स और कॉर्स. CORS कोर्स मोटा कपड़ा और COURS कोर्स निसाब. पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स कोर्स क्लॉथ, पाकिस्तान मोटा कपड़ा एक्सपोर्ट करता है. और कोर्स निसाब. दिस क्वेश्चन इज़ आउट ऑफ कोर्स, ये सवाल निसाब से बाहर है. जी तो स्टूडेंट्स के साथ हम ऐसे करेंगे माई लास्ट डे एट स्कूल. जी तो स्टूडेंट्स अब हम स्टार्ट कर रहे हैं माई लास्ट डे एट स्कूल. ये ऐसे हम स्टार्ट करेंगे, ये ऐसे राइटिंग में हम फर्स्ट ऐसे कर रहे हैं. तो फर्स्ट ऐसे हमारा जो सिलेबस में है वो हम करेंगे माई लास्ट डे एट स्कूल. फर्स्टली हम इसकी कोटेशन मेंशन करेंगे. फॉर एवरी स्टार्ट देयर इज़ एन एंड, हर चीज़ जिसका एक आगाज़ होता है इसका ख़त्म होता है, हर जो चीज़ शुरू होती है वो ख़त्म भी होती है. अ स्कूल इज़ अ प्लेस ऑफ बिग ड्रीम्स, एक जो स्कूल होता है वो बड़े ख्वाबों की जगह होता है. Here students strive to realize their dreams, यहाँ पर तालिब इल्म अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, अपने ख्वाबों को हकीकत बनाने के लिए आते हैं. But a day comes when they have to leave the school, लेकिन फिर एक दिन ऐसा आता है जब उनको स्कूल से जाना होता है, स्कूल को छोड़ना पड़ता है. It was a sunny day of spring, ये स्प्रिंग का सीज़न था, मौसम था, एक खुशगवार दिन था. My last day at school is a memorable day in my life, और जो मेरे स्कूल का आखिरी दिन था वो मेरे ज़िंदगी का एक यादगार दिन है. Whenever I remember this day, जब भी मैं ये दिन याद करता हूँ, my eyes become wet, मेरी आंखें गीली हो जाती हैं, तार हो जाती हैं, आंसू आ जाते हैं. It is the day, ये वही दिन है, when I parted from my dear friend, जब मैं अपने अजीज़ दोस्तों से, प्यारे दोस्तों से अलहदा हो गया. My stay at school and the period I spent there is valuable one in my life. मेरा वहाँ पर रुकना, मेरा स्कूल में स्टे करना, वहाँ पे पढ़ना, उस टाइम गुजारना मेरी ज़िंदगी का वो हिस्सा है जो कि यादगार हिस्सों में से एक हिस्सा है. नेक्स्ट इस पैसेज, फर्स्ट पैसेज के बाद हम कोटेशन पुट करेंगे. लाइफ इज़ द नेम ऑफ द मोमेंट, ज़िंदगी हरकत का नाम है, ज़िंदगी चलने का नाम है, एक जगह से दूसरी जगह मूव करने का नाम है, एक मंजिल से दूसरी मंजिल पर, दूसरी से तीसरी मंजिल पर बेहतर से बेहतर की तलाश में रहने का नाम ज़िंदगी है. यानी हम स्कूल लाइफ से कॉलेज में आगे शिफ्ट, कॉलेज से यूनिवर्सिटी में शिफ्ट हो रहे हैं. नेक्स्ट नंबर पैसेज 2 में, माई लास्ट डे ऑफ स्कूल इज़ स्टिल प्रेजेंट इन द कोर ऑफ माई मेमोरी, स्कूल का आखिरी दिन आज भी मेरी याददाश्त में तरोताज़ा है. इट वॉज़ द डे ऑफ एक्साइटमेंट एंड इमोशंस, ये बड़ा पुरजोश और जज्बात वाला दिन था मेरे लिए. वी द स्टूडेंट्स ऑफ 10th क्लास वर गिवन अ फेयरवेल पार्टी बाय आवर जूनियर्स द स्टूडेंट्स ऑफ 9th क्लास, हमें 10वीं जमात के तलबा को, 10वीं जमात के स्टूडेंट्स को 9th क्लास के तलबा की तरफ से ये फेयरवेल पार्टी, अलविदाई पार्टी दी गई. आई रीच द स्कूल एंड मेट माई बिलव्ड फ्रेंड, स्कूल पहुँचा और अपने अजीज़ प्यारे मोहब्बत भरे दोस्तों से मिला. वी टुक नाइस फ़ोटोज़ और वेरियस पोर्शन ऑफ स्कूल, हमने स्कूल के मुख्तलिफ हिस्सों के कई हिस्सों से अपनी सेल्फियाँ बनाई, तस्वीरें लीं, याददाश्त का हिस्सा बनाया.
I took some photos of the library, my classroom, canteen and computer lab. میں نے کچھ تصویریں اپنی لائبریری, اپنی کمرہ جماعت, کنٹین اور کمپیوٹر لیب سے لیں, یعنی وہاں پہ اپنی یادداشت بنائی, میموری بنائی, وہاں پہ تصویروں کے ساتھ اس کو محفوظ کیا. نیکسٹ پیسج میں Now the stage was ready with the farewell ceremony in our honor. ہماری شان میں, ہماری عزت میں, ہماری الوداعی پارٹی میں اب اسٹیج تیار تھا. A student from our juniors recited the verses of the Holy Quran to give a noble start to the function. جونیئر کلاسز میں سے ایک طالب علم نے فنکشن کا آغاز نہایت ہی عمدہ طریقے سے قرآن پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی تلاوت سے فرمایا. یعنی کہ ایک اسٹوڈنٹ نے جونیئرس کی طرف سے اس فنکشن کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے فرمایا. A sequence of performance where various participants came to an end and our principal, a great scholar, was invited to the stage to deliver the last speech to us. He made a splendid speech. ایک کارکردگیوں کا مجموعہ, ایک سلسلہ چل پڑا اور مختلف تلاوت, نعت, اسپیچز, تقریریں, ویلکم اسپیچز اور فیئرویل اسپیچز, سارا کچھ وہاں پہ کیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے معزز قابل احترام پرنسپل کو وہاں پہ بلایا گیا, اسٹیج پر بلایا گیا, جو کہ ایک عظیم اسکالر ہیں, اور انہیں جب دعوت کی گئی تو انہوں نے اسٹیج پر ایک عمدہ اسپیچ, ایک عمدہ تقریر کی, ایک یادگار, ایک شاندار تقریر کی. He thanked us for being part of institution. انہوں نے ادارے کا حصہ رہنے پر ہمارا شکریہ ادا کیا. Our principal advised us to be optimistic in life. ہمارے پرنسپل نے ہمیں اپنی زندگی میں مثبت رہنے کا مشورہ دیا, ہماری زندگی میں پازیٹیوٹی کو فالو کرنے کا مشورہ دیا. He asked us to work hard and focus on our strengths. انہوں نے ہمیں سخت محنت کرنے کی نصیحت دی اور اپنی طاقت کو استعمال کرنا, اپنی پاور پلس پوائنٹس کو, اپنی اسٹرینتھس کو یوٹیلائز کرنے کی, ان پر توجہ دینی, ان پر فوکس کرنے کی اصلاح دی. He also gave many inspirational examples from daily life. انہوں نے روزمرہ کی زندگی سے بہت سارے ہمیں موٹیویٹ کرنے کے لیے ایگزامپلس بھی دی, مثالیں بھی دیں. نیکسٹ پھر ہم کوٹیشن لکھیں گے. It is never easy to uphold listening the words that soothe you soul and give you extreme comfort. یہ کبھی بھی آسان نہیں ہوتا ان لمحات کو کیچ کرنا, ان کو میموری کو یادداشت کا حصہ بنا لینا, ان کو سننا جن الفاظ سے آپ کو سکون ملے, آپ کو راحت ملے اور آپ کمفرٹ محسوس کریں. اس کے بعد آفٹر دا سرمنی واز اوور, جب فنکشن اختتام کو پہنچا, وی ور سروڈ ود چکن بریانی, چکن قورمہ اینڈ نانس. ہمیں چکن بریانی, چکن قورمہ, نان کے ساتھ توازن ہماری کی گئی, یعنی ہم کھانے میں پیش کیے گئے. وہ انجوائے دا میل ویل, ہم نے بہت اچھی طرح کھانا انجوائے کیا, لطف اندوز ہوئے. آفٹر دا میل واز اوور, جب کھانا کھا لیا, وی میٹ آور ٹیچرز اونلی ون بائی ون, تو ہم اپنے اساتذہ سے ایک ایک کر کے ملے. They all give us many important pieces of advice. سب نے ہمیں اچھی نصیحتیں کی. We all thanked, ہم سب نے ان کا شکریہ ادا کیا. We also met our juniors, ہم اپنے جونیئر سے بھی ملے. And thanked them for the superb farewell. اس شاندار الوداعی پارٹی پر ہم نے ان کا بہت شکریہ ادا کیا. اس طرح لاسٹ پیسج ہے. It was 3:30 PM, یہ دوپہر کے شام کے 3 بجے تھے. When I left for home, جب میں نے گھر کے لیے چلا, جب میں نے گھر کے لیے جانا شروع کیا, جب میں نے اسکول کو چھوڑا. With a heavy heart after embracing my best friends with the rain of the tears. یہ میرے لیے بڑا مشکل وقت تھا جب آنسو بہہ رہے تھے اور مجھے اپنے دوستوں کو الوداع کہنا پڑ رہا تھا اور جانا پڑ رہا تھا. I was not feeling well while returning home. میں اچھا محسوس نہیں کر رہا تھا جب میں گھر جا رہا تھا. I could not sleep that night. مجھ رات سو نہیں سکا. The tears were falling from my eyes. میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے. When I was trying to sleep amidst the painful fact the school period had finished. اس چیز کو مانتے ہوئے, تسلیم کرتے ہوئے, جانتے ہوئے, اس حقیقت کو آنکھوں کے سامنے رکھتے ہوئے کہ اسکول کا پیریڈ ختم ہو گیا, ہم دوبارہ اسکول میں نہیں وقت گزاریں گے, اسکول میں نہیں دوستوں سے ملیں گے. اس طرح آخر پہ لکھیں گے کوٹیشن. سویٹ میموریز آر لائک دا سویٹ فلاور. جو اچھی یادیں ہوتی ہیں, تازہ یادیں ہوتی ہیں, خوبصورت یادیں ہوتی ہیں, خوشگوار یادیں ہوتی ہیں, بالکل خوشگوار میٹھے پھولوں کی طرح ہوتی ہیں, تر و تازہ پھولوں کی طرح ہوتی ہیں. جی تو اسٹوڈنٹس, آج کے لیکچر میں ہم نے اردو ٹرانسلیشن 4 to 8 پیسج, پیئر ورڈس 11 to 20 اور مائی لاسٹ ڈے ایٹ اسکول کیا ہے. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.